الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين مؤقر علماء کرام معزز سامعین عزام عزیز دینی بھائیوں بزرگوں نوجوان ساتھیوں معصوم بچوں اور اپنے گھروں میں سماعت فرمانے والی اسلامی مائیں اور بہنوں بات دراصل واقعہ معراج کی چل رہی ہے لیکن یہ بات تو انشاءاللہ اگلے ہفتے ہو جائے گی، اس سے پہلے میرے اور آپ کے سروں پر اس وقت میں ایک بہت بڑی ذمہ داری آنے والی ہے، اور وہ ذمہ داری ہے 2019 کے الیکشن کی کچھ تیاریاں۔ میرے بھائی، چونکہ یہ ملک جمہوری ہے اور جمہوریت میں ہر انسان برابر ہے، ہر برادری ہر خاندان برابر ہے، نہ کوئی بڑا ہے نہ چھوٹا، یہ اس ملک کی ذمہ داری ایسا نہیں کہ کسی خاص خاندان پر چلی جائے، خاص برادری پر چلی جائے، امیروں پر چلی جائے، یا فلاں کوئی خاندان ہے اس پر جانی چاہیے۔ جمہوریت کا مطلب یہ نہیں ہے، بلکہ جمہوریت اس کو کہا جاتا ہے کہ جس کو عوام چاہیں، جس کو انسان مل کر کے چاہیں، اس کو اپنا ذمہ دار بنا لیں، خواہ وہ ذمہ دار بننے والا غریب ہو، امیر ہو، گورا ہو یا کالا ہو، کسی بھی اعتبار سے وہ انسان ہو، اس کو میں اور آپ مل کر کے ذمہ دار بنا سکتے ہیں۔ لیکن آج کے اس دور میں، آج کے اس زمانے میں ہماری کچھ غلطیوں کی وجہ سے، کچھ بھولوں کی وجہ سے جمہوریت کو خطرہ لاحق ہوا، اور روزانہ جمہوریت کا گلا دبایا جاتا ہے، چاہے وہ کسی پر ظلم کر کے ہو، چاہے وہ کسانوں پر ظلم کر کے ہو، چاہے وہ غریبوں پر ظلم کر کے ہو، چاہے اپنی مرضی سے کسی بھی چیز کو مہنگا کرنا ہو، چاہے اپنی مرضی سے کسی بھی چیز کا بنانا بگاڑنا ہو، جہاں عوام کا کوئی فائدہ نہیں اس جگہ زیادہ پیسہ لگانا ہو، یہ سب جمہوریت کا گلا گھونٹنا ہے۔ لیکن میرے بھائی، ان جمہوریت
ان ملکوں کے اندر ہر انسان کو اور ہر پارٹی کو صرف 5 سال آزمانے کے دیے جاتے ہیں. اگر انہوں نے 5 سال تک اچھا کام کیا تو پھر عوام چاہیں تو پھر دوبارہ لے کر کے آ جائیں, عوام چاہیں تو ان کو دوبارہ ذمہ دار بنا دیں. لیکن اگر 5 سال میں انہوں نے عوام کی ذمہ داریوں کو نہ نبھایا, عوام کی ذمہ داریوں کو مکمل نہ کیا اور صرف اپنے بینک بیلنس بھرنے میں لگ گئے یا اپنے کاروبار چمکانے میں لگ گئے یا عوام کو رولایا, عوام کو ستایا, ناانصافی کی, تو جمہوریت یہ اجازت دیتی ہے کہ آپ 5 سال میں اس ذمہ دار کو ہٹائیں اور 5 سال کے بعد کوئی دوسرا اپنا ذمہ دار جس کو آپ پسند کر سکتے ہیں اس کو دوبارہ لے کر کے آ جائیں. اس لیے معزز سامعین نظام, ان 5 سالوں کے اندر کہ جن میں ان کو موقع دیا گیا, ان کو ذمہ دار بنایا گیا, حالانکہ مومن نہیں چاہتا تھا, مسلمان نہیں چاہتا تھا کہ ان کو ذمہ دار بنایا جائے اور اسی کے تعلق سے, لیکن یہ چاہتے نہیں تھے, لیکن نہ چاہنے کے مطابق محنت نہیں ہوئی. ہاں ایسی سرسری ٹال دیا گیا, ارے ووٹ ہی تو ہے, الیکشن ہی تو ہے, یہ کہہ کر کے ٹال دیا. جس کا دل چاہا اس نے ووٹ کو ڈالا اور جس کا دل نہ چاہا اس نے ختم کیا. اول تو پہلی 50% ووٹیں میری اور آپ کی ختم کی جا چکی تھی, اور اوپر سے مجھ میں اور آپ میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو اس ووٹ کو اہمیت نہیں دیتے, اس ووٹ کو قیمت نہیں سمجھتے, اس ووٹ کو اپنی قیمتی نہیں مانتے اور سمجھتے ہماری ووٹ سے کیا ہوتا ہے, ہمارے وہاں جانے سے کیا ہوتا ہے. یہ نہایت بے وقوفانہ ایک ہماری حرکت ہے. اس لیے میرے بھائی جمہوریت میں سب سے بڑی طاقت ووٹ کی ہے, اس لیے اس طاقت کو مجھے اور آپ کو سمجھنا ہوگا. پہلی میری اور آپ کی 50% ووٹیں 2014 کے الیکشن میں ختم کی جا چکی تھی اور میرے اور آپ کے نام غائب تھے. کیا آپ نے بوتھوں پر جا کر کے نہیں دیکھا جہاں 4000 یا 5000 ووٹ ڈلنی تھی وہاں صرف 300 یا صرف 400, اس کی آواز میں یا صرف 400 وہاں پر ووٹیں دکھائی گئی اور پھر آسانی کے ساتھ اپنے اپنے کینڈیڈیٹوں کو نکال لیا گیا اور میں اور آپ ایسے ہی منہ دیکھتے رہے کہ آخر یہ ہوا کیا. بعد میں میں نے اور آپ نے اپنے دلوں کو یہ تسلی دے دی, ارے مشینوں میں خرابی تھی, ارے فلا جگہ کمی تھی. نہیں میرے بھائی, یہ میرے اور آپ کے نام ختم کیے گئے تھے. اور اسی طریقے سے جن کے نام موجود تھے انہوں نے اس طرف دھیان نہیں دیا, اور بالخصوص میں اور آپ اپنی عورتوں کو لے جانے میں شرم محسوس کرتے ہیں کہ نہیں یہ تو مردوں کا کام ہے, عورتیں وہاں جا کر کے کیا کریں گی, عورتیں ووٹ ڈال کر کے کیا کریں گی. تو اس کا نقصان یہ اٹھایا کہ میں اور آپ 5 سال تک روتے رہے اور ابھی زیادہ نہیں روئے. ابھی تو صرف رونا اس چیز پر تھا کہ طلاق کے مدوں کو اٹھا کر اپنے مطابق قانون بنا دیا گیا, کبھی مسجدوں کے لاؤڈ اسپیکر کو بند کر دیا گیا, کبھی ہمارے کھانے کے گوشتوں کو بند کر دیا گیا, یا اسی طریقے سے کبھی اپنے جلسے اور مسجدوں کی پرمیشن کو لیا گیا, یا اور بڑی بڑی حرکتیں جو اس ملک کے کبھی نہیں ہوئی. ان 5 سالوں کے اندر انہوں نے مجھے اور آپ کو ہلکی سی جھلک کے طور پر دکھلائی. لیکن میرے بھائی میں نے ابھی آپ کو کہا کہ ہر 5 سال تک ذمہ دار آزمایا جا سکتا ہے, اس کے بعد ووٹ کی طاقت آپ کے پاس ایسی ہے کہ اس ذمہ داری کو آپ بدل سکتے ہیں, اس حکمرانی کو آپ بدل سکتے ہیں. لہٰذا اب کچھ دنوں کے بعد یہ 11 تاریخ آنے والی ہے, اس میں مجھے اور آپ کو اور میری مائیں بہنوں کو اپنی پوری ذمہ داری کے ساتھ ساتھ اپنے مسلم قائد کو, اپنے مسلم رہنما کو, اپنے مسلم رہبر کو کہ جو ہمارا خیال رکھنا جانتا ہو, جو ہماری طرف سے وہاں بات کرنا جانتا ہو, یہ میرے اور آپ کے پاس آخری موقع ہو سکتا ہے.
کیونکہ ان پانچ سالوں کے اندر جو ایوانوں کے اندر رہے، جو اس کے ذمہ دار بن کر کے بیٹھے، ان کی زبانوں سے کئی دفعہ یہ بات نکل کر کے آئی ہے، ارے یہ 19 کا الیکشن آخری ہوگا، اس کے بعد ووٹ نہیں ڈالی جائیں گی، اس کے بعد ہماری طرف سے ذمہ داری کہیں نہیں جا سکتی۔ کیا آپ نے نہیں سنا اخباروں کی سرخیوں میں، ٹی وی کے چینلوں پر، کہ وہ یہ کہتے ہوئے نظر آئے ہیں کہ الیکشن آخری الیکشن ہوگا، اس کے بعد کوئی الیکشن نہیں۔ کیا اشارہ ملتا ہے ان باتوں سے؟ کیا اشارہ ملتا ہے ان چیزوں سے؟ اور میرے محترم بھائی، وہ اپنے اس ملک کو کہ جس میں ہر مذہب کا آدمی رہتا ہے اور پیار اور محبت سے رہتا ہے، کسی کو کسی کی مسجدوں سے تکلیف نہیں، اور کسی کو کسی کے مندروں سے تکلیف نہیں، کسی کو کسی کے چرچوں سے تکلیف نہیں، لیکن وہ اعلان کر چکے ہیں اگر 19 میں ہم دوبارہ آتے ہیں تو پھر ہمارے مطابق یہ ملک چلے گا، تمام مذاہب کے مطابق نہیں چلے گا، بلکہ جس طرح ہم کہیں گے اس طرح چلے گا۔ جب ٹوپیاں اتارنے کے لیے کہیں گے تو تمہیں اتارنی پڑیں گی، جب داڑیاں کاٹنے کے لیے کہیں گے تو تمہیں کٹوانی پڑیں گی، جب مسجدوں کے مائک بند کرنے کے لیے کہیں گے تو تمہیں انہیں بند کرنے پڑیں گے، اور اسی طریقے سے تمہیں جو ہم کہیں گے وہ پہنو گے، جو کہیں گے وہ کھاؤ گے۔ 19 میں اگر ہم کامیاب ہو جاتے ہیں تو ہم جو کہیں گے وہ اس ملک کے اندر ہوگا۔ کیا اس طرح کے اعلانات میں نے اور آپ نے نہیں سنے؟ کیا اس طرح کی باتیں میں نے اور آپ نے نہیں سنی؟ تو کس خواب میں سوئے ہوئے ہو؟ کیا یہ کہہ کر کے کام چل جائے گا کہ یہ نہیں کر سکتے، ان میں طاقت نہیں ہے، ان میں ہمت نہیں ہے؟ کیا اتنا کہنے سے کام چل جائے گا؟ کوئی پلان نہیں، کوئی تدبیر نہیں، کوئی اپنی طرف سے محنت نہیں، صرف اتنا کہنے سے کام چل جائے گا کہ ہم صحابہ کے ماننے والے ہیں، ہم تو علماء کے ماننے والے ہیں، ہم تو قرآن پر اپنا عمل کرتے ہیں، یہ ہمارا کچھ نہیں کر سکتے؟ اتنا کہنے سے کام نہیں چلے گا۔ اگر اتنا کہنے سے کام چلتا تو اللہ رب العزت نے اپنے نبی کی بدر میں مدد کی تھی۔ اگر اللہ کو 313، ہاں اللہ نے 1000 پر فتح کر دیا تھا اور 313 کامیاب ہو گئے تھے، آگے خندق کا موقع آیا، اللہ کے نبی چاہتے تو فرشتوں کو بلوا سکتے تھے، اللہ کے نبی چاہتے تو اللہ سے کہہ سکتے تھے، اے اللہ جس طرح تو نے میری بدر میں مدد کی تھی اس طرح میری خندق میں بھی مدد کر دے، لیکن نانا میرے نبی نے خندق کھو دی ہے، صحابہ نے بھی کھو دی ہے، اور خود اللہ کے نبی نے بھی اپنے پیٹ پر پتھر باندھ کر کے کھو دی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اب کی بار دشمن اور زیادہ طاقت میں آ رہا تھا، دشمن اور زیادہ پلان بنا کر کے آ رہا تھا، دشمن اور زیادہ تعداد میں آ رہا تھا، بدر سے زیادہ تعداد میں تھا، بدر سے زیادہ طاقت میں تھا۔ اس لیے امت کو بتلانے کا مقصد تھا کہ دشمن جس شکل میں آئے اسی شکل میں تمہیں تیاری اگر کرو گے تو اللہ کامیابی دے گا، اور اگر تیاری نہ کی تو کہتے رہنا کہاں گئی اللہ کی مدد۔ اس لیے مسلمانوں، مجھے اور آپ کو چاہیے کہ میں اور آپ تدبیریں کریں، میں اور آپ پلان بنائیں، اور پلان کیا بنانا ہے؟ اے ربائی اگلے 5 سال ہمارے مطابق ہوں، اور ہمارے مطابق ہونے کا مطلب کیا ہے؟ ہمارے مذہب پر آنچ نہ اٹھائی جائے، آنچ نہ ڈالی جائے، ہمارے جو مذہب کے پرسنل معاملے ہیں ان میں دخل اندازی نہ کی جائے۔ انہوں نے ان 5 سال کے اندر کس طریقے سے ہلکی سی اپنی عیارانہ چالوں کی چال دکھائی، کس طریقے سے کہ اطلاق کے جو مدے ہیں، جو مسلمان کا پرس معاملہ ہے، پرسنل معاملہ ہے، اس کو بھی انہوں نے بدلنے کی کوشش کی، یہاں تک کہ بدل بھی دیا، جب چاہا اذانوں کو بند کر دیا، جب چاہا کھانے کی چیزوں کو بند کر دیا، جب چاہا
کہ نمازی سڑک پر نماز نہیں پڑھ سکتا اور اپنے مطابق اپنا جو چاہا وہ کیا، چاہے سڑکیں بند کرنی ہو لیکن انہوں نے بند کی اور میں اور آپ کچھ نہیں کر سکتے تھے، سڑکوں پہ آ کر کے ہڑدنگ مچانے ہو انہوں نے مچائے لیکن میں اور آپ کچھ نہیں کر سکتے تھے، اور اگر ان کے رنگوں کے دن آئے مجھے اور آپ کو اپنی مسجدوں کو ڈھکنا پڑا لیکن ان کے جشن میں کوئی کمی نہیں آئی۔ میرے بھائی یہ ملک جا کدھر رہا ہے، یہ ملک جا کہاں رہا ہے، اور میں اور آپ کب تک ایسے ہی ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر کے بیٹھے رہیں گے؟ اس لیے جمہوریت میں لڑنے کی ضرورت نہیں، لاٹھی ڈنڈوں کے لانے کی ضرورت نہیں، لیکن اس سے بھی بڑی طاقت میری اور آپ کی ووٹ کی ہے۔ اگر میں نے اور آپ نے آنے والی 11 تاریخ میں اپنی ووٹ کا صحیح استعمال نہ کیا، کیا سمجھتے ہو اس ووٹ کا دین سے کوئی تعلق نہیں، شریعت سے کوئی تعلق نہیں؟ نہیں میرے بھائی، بلکہ یہ ووٹ ایک ہی وقت میں ایک مشورہ بھی ہے، یہ ووٹ اسی وقت میں گواہی بھی ہے، یہ ووٹ اسی وقت میں گواہی بھی ہے۔ کس طریقے سے؟ مشورہ یہ دینا ہے کہ ہم اس ذمہ دار کو اپنا ذمہ دار مانتے ہیں، لہٰذا ہماری طرف سے اس کو ذمہ دار بنایا جائے، یہ ووٹ دوسری طرف سے گواہی بھی ہے۔ ہاں آج تک ہم نے یہ ووٹیں پیسوں کے بلبوتے پر دی ہیں، جس کو 500 مل گئے چل تو ہی لے لینا، جس کو 1000 مل گئے چل تو ہی لے لینا، لیکن اس کا نقصان دیکھا، ارے وہ 500 1000 مجھے اور آپ کو نظر آئے لیکن اس کے بعد میرے اور آپ کے کاروباروں میں کس طریقے سے آگ لگی وہ نظر نہیں آیا، اس کے بعد مزدوریاں ختم ہو گئی وہ نظر نہیں آیا، چیزیں مہنگی ہو گئی وہ نظر نہیں آیا، مجھے اور آپ کو تو صرف یہ نظر آیا کہ میری ووٹ 1000 میں جا رہی ہے، میری ووٹ 500 میں جا رہی ہے، میری ووٹ 1-2 دن کی جھاڑی واپس دے کر کے جا رہی ہے، لیکن یہ نہ دیکھا یہ 1000 تیرا کتنا نقصان کریں گے، یہ 500 تیرا کتنا نقصان کریں گے، تجھے کتنی چیزیں مہنگی خریدنی ہوں گی، لیکن یہ چیز نظر نہیں آئی۔ اس لیے تقدیر بار بار موقع نہیں دیتی، اس بار پھر موقع ملا ہے، اس بار پھر موقع ملا ہے، اگر یہ موقع بھی میں نے اور آپ نے اپنے ہاتھوں سے کھو دیا تو پھر روتے رہنا، لیکن اس رونے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس رونے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ کیوں نہیں ہوگا؟ اس لیے کہ 2022 تک اس کو ہندو راشٹر بنانے کی تیاری ہو چکی ہیں اور اس کے طریقے بھی ان لوگوں کو معلوم ہیں کہ اگر اسمبلی میں، اگر پارلیمنٹ میں 1/3 آدمی ہمارے ہو جاتے ہیں، 4 حصوں میں سے 3 حصے ان کے ہو جاتے ہیں، چاہے وہ لوک سبھا ہو چاہے وہ راجیہ سبھا ہو، اگر ان میں 3 حصے ان کے ہاتھ میں ہو جاتے ہیں، اور اسی طرح جتنی اس ملک میں اسٹیٹ ہیں زیادہ اسٹیٹیں ان کے ہاتھوں میں چلی جاتی ہیں، تو پھر اگر یہ قانون بیٹھ کر کے پاس کریں گے اور یہ کہیں گے کہ اس کو ہندو راشٹر بنانے کا قانون لایا جائے تو وہاں پر منع کرنے والا کوئی نہیں ہوگا، صرف تمام کے تمام ہاں کرنے والے ہوں گے، 1/3% آدمی ان کے ہوں گے، 1/3 ممبر پارلیمنٹ ان کے ہوں گے، 1/3 MP ان کے ہوں گے، 1/3 MLA ان کے ہوں گے، تو پھر وہاں منع کرنے والا کون ہوگا؟ اگر کسی بات کو پارلیمنٹ میں ہاں سب کر دیتے ہیں تو پھر اسے پاس کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ میں اور آپ اپنے گھروں سے شور مچا کر کے نہیں روک سکتے، میں اور آپ سڑکوں پر نکل کر کے نہیں روک سکتے، جو ایک دفعہ قانون ممبر میں پاس ہو گیا، پارلیمنٹ میں پاس ہو گیا، اس کو میں اور آپ رو کر کے چلا کر کے میں اور آپ اس کو بدل نہیں سکتے۔ اگر میرا اور آپ کا چلانا، میرا اور آپ کا رونا اگر ان کو سمجھ آتا تو نوٹ بندی کی مار میں اور آپ نہ سہتے، اگر میرا اور آپ کا رونا، ارے رونا تو دور کی بات، اگر یہ میرا اور آپ کا مرنا بھی سمجھ لیتے
تو کبھی یہ نوٹ بندی جیسی مار میرے اور آپ پر نہ پڑتی، ہاں یہ جی ایس ٹی جیسی مار میرے کاروباری بھائیوں پر نہ پڑتی، ہاں لیکن رونے سے کچھ نہیں ہوتا، سڑکوں پر اترنے سے کچھ نہیں ہوتا، چلانے سے کچھ نہیں ہوتا۔ اگر پارلیمنٹ میں تمہارے آدمی ہیں وہاں کوئی قانون لایا جائے، اگر اس کی مخالفت کرنے والے وہاں موجود ہیں تب جا کر کے قانون واپس ہو سکتا ہے، اگر وہاں آواز اٹھانے والے موجود ہیں تب جا کر کے قانون واپس ہو سکتا ہے، لیکن چونکہ وہاں میرے اور آپ کے آدمی ہیں ہی نہیں تو قانون واپس کرے گا کون؟ قانون واپس کرے گا کون؟ اس لیے میرے بھائی میں کہہ رہا ہوں، اور میں ہی نہیں بلکہ تمام کے تمام دانشور، تمام کے تمام ذمہ دار اور تمام کے تمام بڑے علماء یہ اشارہ دے رہے ہیں کہ وہ لوگوں ہو سکتا ہے یہ تمہارے پاس آخری موقع ہو، ہو سکتا ہے تمہارے پاس اور اس کے بعد تمہیں موقع نہ دیا جائے، اس کے بعد میرے اور آپ کے پاس کوئی موقع نہ رہے۔ جب انہوں نے اتنی سی مدت میں اتنے سارے اپنے چہرے دکھائے، اتنے سارے اپنے چہرے دکھائے، کبھی جانور کے نام پر مار دیا گیا، کبھی گوشت کے نام پر جیل میں بھیج دیا گیا، کبھی ذرا سی غلطی پر انکاؤنٹر کر دیا گیا، کبھی اذانوں پر پابندیاں لگا دی گئی، کبھی نمازوں پر ٹوپیوں پر پابندی لگا دی گئی، داڑھی ٹوپی لے کر کے آپ راستوں میں نہیں گھوم سکتے، اور اس سے بھی الگ چل کر کے ہمارے ملک کا قانون یہ تھا کہ ہم کتنی بھی طاقت میں حکومت میں آ جائیں لیکن کسی بھی مذہب کے پرسنل معاملے میں دخل اندازی نہیں کریں گے، لیکن وہ دخل اندازی ہوئی ہے۔ کیا نہیں دیکھا کہ طلاق کے مطلب کو کیسے بدلا گیا، طلاق کو ظلم بتا کر کے نیا قانون پیش کیا گیا کہ جو طلاق اپنی بیوی کو دے گا وہ 3 سال جیل میں رہے گا، اسے جرمانہ دینا پڑے گا۔ یہ میرے اور آپ کے مذہب میں دخل اندازی نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ میرے بھائی اگر اسی طریقے کا ظلم اور آگے بھی دیکھنا چاہتے ہو تو 11 میں لاپرواہی کر لینا، 11 میں اپنے گھروں میں سو جانا، 11 میں اپنے گھروں سے نکل کر کے چلے جانا، اپنی ذمہ داری کو مت سمجھنا، اپنی ذمہ داری کو مت سمجھنا۔ اگر یہ بھی میں نے اور آپ نے ایسے سرسری طور سے ٹال دیا تو پھر آنے والے نتائج بھیانک ہیں، آنے والے نتائج میرے اور آپ کے سنبھالنے میں آنے والے نہیں ہیں۔ اس لیے میرے بھائی اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے، لیکن بھروسہ کرنے سے پہلے اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو اسباب اختیار کرنے کے لیے کہتے ہیں، مجھے اور آپ کو توکل کرنے سے پہلے، اپنے آپ پر بھروسہ کرنے سے پہلے اللہ رب العزت یہ بھی کہتے ہیں، ارے اسباب تو اختیار کرو، مدد تو ہم بھیجیں گے لیکن پہلے اسباب اختیار کرو۔ کہ آپ نے نہیں دیکھا کہ ایک صحابی اللہ کے نبی کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آ کر کے عرض کرتے ہیں، یا نبی اللہ میں آپ سے ملنے آیا، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا تم کس چیز پر سوار ہو کر کے آئے؟ کہا اونٹ پر سوار ہو کر کے۔ آقا مدنی نے ارشاد فرمایا وہ اونٹ تمہارا کہاں ہے؟ کہا کیسی باہر چھوڑ آیا اور اللہ پر بھروسہ کرایا، اے اللہ تو اس اونٹ کی حفاظت کرنا۔ میرے نبی نے اس صحابی کو ڈانٹا اور ڈانٹ کر کے کہا کہ تیرے اندر عقل تو کم نہیں ہے، جا اس اونٹ کو پہلے کسی کھنٹے سے باندھ کر کے آ اور پھر اللہ پر بھروسہ کرنا، پھر اللہ پر توکل کرنا، جب وہ بندھ جائے تیری طرف سے تیاری ہو گئی، اب بھروسہ اللہ پر کرنا ہے۔ اس لیے میرے بھائی یہ دین خالی بھروسہ کرنے کے لیے نہیں بلکہ سبب اختیار کرنے کے لیے بھی کہتا ہے کہ میرے بھائی سبب تو اختیار کرو۔ ہاں کوئی بے وقوف نہ کہہ دے آ کر کے، کوئی یہ کہنے لگے حضرت دعا کرنا میرے بچے ہو جائیں، لیکن ہم اس سے معلوم کرنے لگے بھائی تو نے نکاح کر لیا یا نہیں، کہا کہ نکاح تو نہیں کیا لیکن دعا کر دینا بچے ہو جائیں، تو اس کو بے وقوف نہیں کہیں گے تو اور کیا کہیں گے، اس کو کم عقل نہیں کہیں گے تو اور کیا کہیں گے۔ اسی طریقے سے کوئی آ کر کے یہ کہے کہ جی یہ دعا کرنا کہ ہندوستان میں ہماری مسجدیں محفوظ رہیں، یہ دعا کرنا مدارس محفوظ رہیں، مسلمانوں کو کوئی کچھ نہ کہے، نہ ان کے کھانوں پر پابندی ہوں، نہ ان کے رہنے پر پابندی ہوں، اور ہم ان سے کہیں بھائی الیکشن میں اپنا ذمہ دار تو کامیاب کرو، تو اگر یہ وہ کہہ دے
گے کہ ذمہ دار اپنی جگہ، لیکن تم دعا کرنا ہماری مسجدیں محفوظ رہیں، ہمارے مدرسے محفوظ رہیں۔ تو یہ ایسا ہی بیوقوف ہے جو نکاح کے بغیر بچے چاہتا ہے، یہ ایسا ہی بیوقوف ہے جو الیکشن میں کامیاب ہونے کے بغیر اس ملک میں عزت کے ساتھ رہنا چاہتا ہے۔ الیکشن کی کامیابی کے بغیر میں اور آپ ان 5 سالوں کے اندر دیکھ چکے کہ کس طریقے سے میرے اور آپ پر ظلم کے بادل چھائے، گردشوں نے کس طریقے سے مجھے اور آپ کو گھیرا، ہواؤں نے کس طریقے سے رخ بدلا، لیکن وہ تو اللہ رب العزت مہربان مجھ پر اور آپ پر، جو میں اور آپ جلدی اس چنگل سے نکل رہے ہیں۔ اس لیے میرے بھائی، یہ جمہوریت کے اندر سب سے بڑی طاقت ووٹ کی ہے، اس کو میں اور آپ اپنے ذہنوں میں بٹھا لیں، اور اگر اس طاقت کا صحیح استعمال نہ کیا اور سمجھنے لگے کہ میں تو عالم ہوں، کیا ضرورت ہے ووٹ ڈالنے کی، یا میں تو دعوت کا ساتھی ہوں، کیا ضرورت ہے مجھے ووٹ ڈالنے کی، یہ میری اور آپ کی ایسی بیوقوفی ہوگی، ایسی بیوقوفی ہوگی کہ اس بیوقوفی کا کوئی علاج نہیں ہے، کوئی علاج نہیں ہے۔ ہاں، روتے رہنا، روتے رہنا۔ ایک کمی تو میرے بڑوں نے یہ کی تھی کہ جب ملک آزاد ہو گیا تھا، اس ملک کی ذمہ داری میں اور آپ دوسروں پر بھروسہ کر کے، اس کی ذمہ داریوں کو انہیں دے کر کے، انہی کے وزیر اعظم بنا کر کے، انہی کے مکھیہ منتری بنا کر کے، اور میں اور آپ ان کے بھروسے پر اپنے ملک کو چھوڑ کر کے چلے گئے تھے کہ تم ہی ذمہ دار بنو، تم ہی مکھیہ بنو، تم ہی ملک چلاؤ، ہم تو اپنی مسجدیں دیکھیں گے، ہم تو اپنے مدرسے دیکھیں گے۔ یہ ایسی بیوقوفی تھی جس کی مار آج تک میں اور آپ سہ رہے ہیں۔ بھروسہ کر کے، ان کو اپنا بھائی سمجھ کر کے ذمہ داریاں دے دی تھی، لیکن میرے بھائی اب تو میں اور آپ سمجھ چکے ہیں، اب تو میں اور آپ دیکھ چکے ہیں کہ کس طرح گرگٹ کی طرح رنگ بدلے جاتے ہیں، کس طریقے سے ہمیں بھیڑ میں پہچاننے سے منع کر دیا جاتا ہے۔ ہاں، جب گلستان کو خون کی ضرورت پڑی تو سب سے پہلے گردن ہماری کٹی، اب کہتے ہیں ہم سے یہ اہل چمن، یہ چمن ہمارا ہے تمہارا نہیں، اب ہم سے یہ کہتے ہیں یہ چمن ہمارا ہے تمہارا نہیں ہے، ہمارا کوئی حصہ نہیں ہے، ہماری کوئی اس میں حصے داری نہیں ہے، اور شوق سے کہتے ہیں، کھڑے ہو کر کے کہتے ہیں، اور میں اور آپ بھی سمجھنے لگے ہیں کہ اس ملک میں ہمارا کوئی حصہ نہیں ہے۔ اس لیے میرے بھائی، میں کتنا ہی شور مچاتا رہوں، میں کتنی تقریر کرتا رہوں، لیکن اس تقریر سے جب تک کوئی فائدہ ہونے والا نہیں، جب تک کہ میں اور آپ الیکشن میں اپنے آدمی کو کامیاب نہیں کر دیتے، کوئی فائدہ ان تقریروں کا ہونے والا نہیں۔ میں کتنا ہی شور مچاتا رہوں، یہ غلط کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایسا ہونا چاہیے، میں کتنا ہی شور مچاتا رہوں، کتنا ہی سڑک پر آ جاؤں، کتنے ہی اپنے کپڑے پھاڑ لوں، یا میری جگہ مجھ سے بڑے حضرات ہوں، وہ کتنا ہی شور مچاتے رہیں، اس ہندوستان کا قانون یہ کہتا ہے اگر پارلیمنٹ میں تمہارا آدمی ہے تو تمہاری سنی جائے گی، اور اگر نہیں ہے تو شور مچاتے رہو، مچا مچا کر کے مر جانا، کوئی تمہارا پرسان حال نہیں ہوگا، کوئی تمہارا پرسان حال نہیں ہوگا۔ اس لیے میرے بھائی، میرے اور آپ کے پاس ہو سکتا ہے یہ آخری موقع ہو، اور تمام میرے اس ملک کی پارٹیوں کو عقل آ گئی ہے کہ وہ ایک جگہ آ کر کے بیٹھ گئے، اب تو اس کشمکش بھی ختم ہو گئی کہ ہم ادھر جائیں یا ادھر جائیں، اب تو دوست اور دشمن بالکل سامنے ہیں، ایک طرف دوست ہے، ایک طرف دشمن ہے، اب تو یہ بھی کشمکش نہ رہی کہ ادھر جائیں یا ادھر جائیں، ہاتھی پر بیٹھ کر چلیں یا سائیکل پر سوار ہو کر کے اپنا سفر کریں، اب تو یہ کشمکش بھی ختم ہو گئی، اب تو دونوں ایک جگہ مل گئے، اب تو یہ دونوں ایک جگہ، یہ ان کی ہاں ہوشیاری سمجھو، یا وقت سے آنے سے پہلے اپنا اچھا مشورہ سمجھو، اس ہوشیاری کو ہمیں سلام کرنا چاہیے، اب تو دوست اور دشمن الگ الگ ہیں۔ اس لیے میرے بھائی، آؤ اپنے دوست کو سمجھیں،
آؤ اپنے محبین کو سمجھیں، آؤ اپنی ذمہ داری کو سمجھیں۔ لیکن اگر اب بھی میں نے اور آپ نے اپنی ذمہ داریوں کو نہ سمجھا، اور میں تو کہتا ہوں اگر میرے بھائی باہر کام کرتے ہیں تو ان کو 11 تاریخ میں واپس آنا چاہیے، اور جتنے میرے کلونی کے ذمہ دار ہیں ان کو اپنے کاموں سے، اپنے کاروباروں سے چھٹی کر کے گھر گھر میں جانا چاہیے، کس کی ووٹ بن گئی کس کی نہیں بنی یہ معاملہ تو ختم ہے۔ ہاں اپنی گاڑیوں کا انتظام کریں، اپنی جیبوں سے اس میں تیل ڈالیں، اپنی جیبوں سے سواریوں کا انتظام کریں، گھروں سے بھائیوں کو، کمزوروں کو، عورتوں کو اپنے خرچوں پر اٹھا کر کے لے کر کے جائیں۔ یہ نہیں کہ فلاں منتری پیسے دے گا تو ہم اس کام کو کریں گے، فلاں منتری پیسے دے گا تو ہم گاڑیوں میں تیل ڈلوائیں گے، فلاں منتری پیسے دے گا تو ہم اپنی گاڑیاں چلائیں گے۔ خدا را اب اس طرح بیچنا بند کر دیں، یہ وقت ایسے کاموں کا نہیں ہے، یہ وقت کمائی کا نہیں ہے۔ ارے اگر کامیاب ہو گئے 5 سال خوب کمانا، کوئی منع نہیں کرے گا، کاروبار خوب چلانا، کوئی منع نہیں کرے گا، خوب زمینیں بیچنا، خوب دکانوں پر سامان بیچنا، کوئی منع نہیں کرے گا۔ لیکن اگر اس وقت میں اور آپ تیل کی آڑ میں ان کو لوٹیں گے یا ان سے پیسے لیں گے یا ان کی غلامی اختیار کریں گے، میں اس کو غلامی کہتا ہوں، جو پیسے لے کر کے کام کرتے ہیں یہ غلامی ہے، جو پیسے لے کر کے اپنی گاڑیوں کو ایسے وقت میں لے کر کے چلتے ہیں یہ غلامی ہے۔ میرے بھائی یہ حالت، یہ نازک وقت ہے، اس میں پیسوں کی طرف دھیان نہ دیں، اپنی جیب سے قرضہ کر کے گاڑیوں کا انتظام کریں، اور اپنے گھروں سے اپنی مائیں بہنوں کو اور اپنے پڑوسیوں کو اپنے انتظام سے، اپنے خرچے سے لے کر، چاہے مریض ہوں چاہے بیمار ہوں، سب کو لے کر کے۔ اور میں ان ساتھیوں کو بھی کہتا ہوں جو اللہ کے راستے میں نکلے ہوئے ہیں، میرے بھائی یہ بھی اللہ کا راستہ ہے، اگر آپ ایک دن کے لیے یہاں سے چھٹی لے کر اللہ کے راستے سے ہاں نکل کر دوسرے راستے اللہ کے جائیں گے، اس میں قوم کا بڑا فائدہ ہے، غریبوں کا بڑا فائدہ ہے۔ اس لیے جو لوگ باہر کام کر رہے ہیں، وہ چاہے علماء ہوں وہ چاہے عوام ہوں، اس دن اپنے گھر پر آئیں۔ اسی طرح جو اللہ کے راستے میں نکلے ہوئے ہیں، میں اپنے ذمہ داروں سے ہاتھ پھیلا کر کے یہ گزارش کرتا ہوں کہ یہ حکم نامہ جاری کر دیا جائے کہ جتنے اللہ کے راستوں میں نکلے ہوئے ہیں ایک دن کے لیے اپنے گھر آئیں، ووٹ ڈال کر کے اپنے واپس چلے جائیں، یہ بھی اللہ کا راستہ ہے۔ قوم کو بچا لینا یہ بھی اللہ کا راستہ ہے، مظلوم کو ظالم کے چنگل سے بچا لینا یہ بھی اللہ کا راستہ ہے، غریبوں کا سہارا بن جانا یہ بھی اللہ کا راستہ ہے، کسی کاروبار کے ٹوٹے ہوئے کو کاروبار دلوا دینا یہ بھی اللہ کا راستہ ہے، اور اس سے بڑھ کر کے اللہ کا راستہ ہے۔ اس لیے میرے بھائی کوئی کڑوی بات میری زبان سے نہ نکل جائے، بس میں آپ سے یہی گزارش کرتا ہوں کہ آنے والی 11 تاریخ میں اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں، اپنے آپ کو سمجھیں، خود بھی جائیں، اپنے بیوی بچوں کو بھی لے کر کے جائیں، پردے کے ساتھ لے کر کے جائیں، کوئی بے پردگی نہیں ہوتی، پردے کا انتظام ہوتا ہے، لیڈیز کی لائن الگ ہوتی ہے، مردوں کی لائن الگ ہوتی ہے، وہاں کوئی بے پردگی کا معاملہ ہے ہی نہیں۔ اس لیے اس کو ذمہ داری کے ساتھ سمجھیں تو سمجھیں گے نا بھائی انشاءاللہ۔ اگر اگلے 5 سال نہ رونا ہو تو اس 11 تاریخ کو کامیاب کر لینا۔ 2014 میں اور آپ یہ سکون کر کے بیٹھ گئے کہ مشینوں میں کمی تھی، ہو سکتی ہے ہو، لیکن جو آنکڑے بتا رہے ہیں 50% ووٹیں میری اور آپ کی ختم ہو چکی تھی، 50% ووٹوں سے میرا اور آپ کا نام ختم کیا جا چکا تھا، اور 50% میں بھی کچھ ایسے میرے بھائی تھے جنہوں نے اس کو سرسری طور سے نہیں لیا تھا اور ووٹ نہیں ڈال کر کے آئے تھے، اپنے گھروں پر بیٹھے ہوئے تھے، لیکن غیروں نے پابندی سے اس کام کو کیا، بوڑھے بھی گئے، عورتیں بھی گئیں، یہاں تک کہ مریضوں کو دیکھا کہ ویل چیئر پر بیٹھ کر یا اپنے جوانوں کے کندھوں پر لٹک کر وہ ووٹ ڈالنے گئے تھے، تبھی تو انہوں نے 5 سال موج کی ہے، 5 سال مزے لیے ہیں،
اور خوب مجھے اور آپ کو راستوں میں روک روک کر کے کمایا ہے. میں اشاروں میں بات کر رہا ہوں. اگر اگلے 5 سال سکون میں رہنا چاہتے ہو, کیونکہ آپ نے اپنے کانوں سے سنا کہ اب 19 کے فتح کے بعد کوئی الیکشن نہیں ہوگا, اب ہمارے ہاتھ میں ہوگا سب کچھ, اب ہمارے ہاتھ میں ہوگا سب کچھ, یہ لفظ کانوں سے ایسے ہی مت نکال دینا. یقیناً ان لوگوں کی اس معاملے میں تیاری ہے, اس معاملے میں محنت کر رہے ہیں. یہ مت سمجھنا کہ وہ خالی بھاشن دے رہے ہیں, یہ مت سمجھنا کہ وہ خالی کہہ رہے ہیں, بلکہ نانا میرے بھائی وہ تیاری کر چکے ہیں, کر رہے ہیں. بس میرے اور آپ کے پاس تو یہ ووٹ کی طاقت ہے, اس کو ٹھیک استعمال کر لینا, ٹھیک استعمال کر لینا, ورنہ پچھتاؤ گے. لیکن اس پچھتانے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ لمحوں کی خطا صدیوں پر بھاری پڑ جائے, لمحوں کی غلطی صدیوں ہمارا نقصان کر دے. اس لیے میرے بھائی کوئی آئے کہ تمہاری ووٹ 500 میں خریدتا ہوں, منع کر دینا, خدا کی قسم منع کر دینا. کوئی آپ کی ووٹوں کے پیسے لگائے, منع کر دینا. اور جس کو آپ کا دل چاہے اس کو اپنا ذمہ دار چننا. اب تو بالکل معاملہ صاف ہے, ہمارا ذمہ دار کون ہے, غیروں کا کون ہے. اس لیے اب تو اپنے ذمہ دار کو کامیاب بنائیں. اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی اس دن کو صحیح استعمال کرنے کی توفیق دے دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جنہوں نے سنت نہیں پڑھی وہ سنت پڑھیں.